السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناتي رسول بسم الله سبحانه درس بسم الله اللهم صل على سيدنا وسفينا ونبينا مولانا محمد المبارك سليم سلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ناتي رسول بسم الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلم پرا لا الہ الا اللہ حسبی رب جل اللہ في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سنت نبی بوجھ مل گیا آقا سے اس نے کہا سنت نبی بوجھ مل گیا آقا سے اس نے کہا گرو نبی بتلاؤ جرا میری بوٹی میں ہے کیا تو آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا بوٹی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ معافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ معافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے میں یہ تو پتا کیا کہتی تھی ہاں اپنی بہن سے بولے میں یہ تو پتا کیا کرتی تھی ہاں میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی تو بہن جب قرآن پڑا سچ کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ وافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبسی ہے سروردی کا پیارا ہے وہ جو بلال حبسی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبسی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لبوں پر جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ معافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا
سلام.